اختلف عليه الدهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاه والسلام على سيد اصل ما في الوجود سر الله في كل موجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم مالک کا شکر ہے اور اس قدر صدق دل کے ساتھ یہ اظہار تشکر ہے کہ بندگی جہاں اپنا باوجود اس اخلاص کمال کے حق ادا نہیں کر سکتی کہ کس طرح سے شکر ادا کیا جائے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ بغیر اس شکر کے چارہ بھی نہیں کہ اس نے یہ توفیقات عطا کیں کہ ایک مرتبہ آپ ہم سب مل کر پھر قرآن پر تدبر کے لیے، قرآن پر غور و فکر کے لیے جمع ہو گئے. اللہ کا مہینہ آیا، مالک کا شکر ہے کہ اس نے یہ طاقت عطا کی کہ آپ اس قابل ہوئے اور میں اس قابل رہا کہ پھر ایک مرتبہ ہم یہ عزم کر کے چلے کہ ان آنے والے مبارک دنوں میں ہم آیات الہی کی تلاوت کریں گے، غور و فکر کریں گے اور کوشش کریں گے اس عمر کی کہ نفوس معصوم کی روشنی میں اور ارشادات ائمہ کے ساتھ ساتھ
ہم قرآن مجید کو کتنا سمجھ سکتے ہیں؟ آیت کے عنوان سے آپ کو علم ہو چکا ہوگا کہ ہم اس سال بتوفیق الہی سورہ مبارک یاسین کی تفسیر کرنا چاہتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اتنا عام طور پر پڑھا جانے والا سورہ تفسیر کے اعتبار سے انتہائی مشکل ہے، اور آپ آئندہ ملاحظہ فرمائیں گے کہ یہ وہ سورہ ہے جس کے متعلق ارشاد سرکار دو عالم ہے کہ لکل شیئن قلبن وقلب القرآن یاسین، ہر شے کے لیے دل ہے اور قرآن کا دل یاسین. تو ظاہر ہے جب قلب قرآن پر گفتگو ہوگی تو اس کے لیے یا تو اتنا ہی اہتمام چاہیے کہ گفتگو ہو سکے، اتنا ہی عزم چاہیے کہ نصوص معصوم کو ڈھونڈ سکیں، ارشادات ائمہ کو ڈھونڈ سکیں، تاکہ صحیح معنی میں یہ 83 آیتیں سمجھ میں آئیں، یہ 726 لفظ سمجھ میں آئیں، یہ 3000 حرف سمجھ میں آئیں. الفابیٹ کے اعتبار سے، حروف تہجی کے اعتبار سے سورہ یاسین میں 3000 حرف ہیں، اور ہر حرف قلب قرآن ہے، قلب قرآن. اجازت دیجئے کہ آج کی اس تقریر میں قبل اس کے کہ پہلے ہی لفظ پر گفتگو ہو، ایک تمہید کو لازمی قرار دیا جائے، اور وہ تمہید یہ ہے کہ اس وقت نجف کے اکابر علماء سے سید ابو القاسم خوئی ایک بزرگ ہیں جن کا درس خارج مشہور ہے، اور یہ کہنا بیجا نہیں ہے کہ اس وقت کی موجودہ شیعی دنیا میں ایک ایسا مجاہد عالم ہے جو تقریر و تحریر کے اعتبار سے، بحث و تمہید کے اعتبار سے، معقول و منقول کے اعتبار سے، اصول و فقہ کے اعتبار سے اپنی نظیر آپ ہے. خوئی، خے واو یہ اس کا حمزہ، سید ابو القاسم خوئی، انہوں نے مقدمہ تفسیر قرآن لکھا ہے، اور اس مقدمے کا نام ہی ہے البیان. ان کی ذات گرامی سے ایک واقعہ وابستہ ہے، اور اس کو آپ نہ صرف اس اعتبار سے سنیں کہ ایک واقعہ بیان کیا جا رہا ہے، بلکہ اس اعتبار سے سنیں کہ کل اس واقعے سے آپ کو بھی کام پڑنے والا ہے. وہ واقعہ یہ ہے کہ یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم نے نجف میں جا کے یہ کوشش کی کہ سید ابو القاسم خوئی سے وہ مباحثہ کرے. تو سید ابو القاسم خوئی نے بے اختیار یہ کہا کہ تمہاری کتاب تورات اور تمہارے نبی موسیٰ
اقوام عالم کے لیے تو نہیں بھیجا گیا تھا، صرف وہ ایک قوم کے لیے آئے. اس نے کہا کیسے؟ کہا اس لیے کہ نبوت کے لیے جن معجزات کی ضرورت ہے وہ صرف یہودیوں کی حد تک محدود ہیں، ہم کو تو خبر نہیں ہے کہ تمہارے نبی کے معجزے کیا تھے. کہا آپ کہہ رہے ہیں، آپ جیسا عالم یہ کہہ رہا ہے کہ مسلمانوں کو خبر نہیں ہے کہ موسیٰ کے معجزے کیا تھے؟ کہا تو اس نے بے اختیار قرآن کی آیتیں پڑھی. تو آپ نے ارشاد فرمایا میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ جب تک قرآن پر ایمان نہ رہے نہ موسیٰ کی نبوت ثابت ہے نہ عیسیٰ کی نبوت ثابت ہے. قرآن پر ایمان کی ضرورت ہے پہلے، تاکہ موسیٰ کی نبوت سمجھ میں آئے موسیٰ کا معجزہ سمجھ میں آئے، عیسیٰ کی نبوت سمجھ میں آئے عیسیٰ کا معجزہ سمجھ میں آئے. اس لیے کہ یہی وہ قرآن ہے جس نے رسولوں کی رسالت کی تصدیق کی، اور یہی وہ قرآن ہے جس نے دوسروں کے معجزوں کو باقی رکھ کر اپنے آپ کو معجزہ جاویدانی بنا دیا. یہ استدلال یاد رکھنے کے قابل ہے اور ہمیشہ محفوظ کیا تھا کہ کوئی اور ادیان الہی ما سبق سے اپنے وجود کو ثابت نہیں کر سکتا اگر قرآن کو درمیان سے ہٹا دیا جائے. وہ پھر اپنی ہی حد تک محدود رہے گا کہ تورات میں یہ ہے، انجیل میں یہ ہے، اور ادھر قرآن کی تعریف یہ ہے مصدق لما بین یدی، جو کچھ قرآن سے پہلے گزر چکا ہے قرآن اس کی تصدیق کرتا ہے، اس کی تصدیق کرتا ہے. اور اس کی تعریف یہ ہے 41واں سورہ 42ویں آیت کہ لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ. قرآن وہ جامع کتاب ہے کہ جہاں باطل کسی جہت سے داخل نہیں ہوتا، جہاں باطل کسی جہت سے داخل ہوتا نہیں، قرآن وہ جامع کتاب. اس اعتبار سے ایک مرتبہ شروع سے آخر تک قرآن کو پڑھ جانے کے بعد پتہ چلتا ہے، جس کو یقیناً آپ کو پڑھنا پڑے گا، یوں تو حدیث میں ہے کہ کم از کم 10 آیتیں ہر مسلمان کو روز پڑھنا چاہیے، 10 آیتیں قرآن، یہ حدیث کے الفاظ. اور ماہ مبارک رمضان میں تو یہ لازمی رہے کہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے مگر تلاوت کے ثواب سے محروم نہ رہیں، اور قرآن بہر صورت ماہ مبارک رمضان میں ختم ہو تلاوت کے اعتبار. تو اس تلاوت کے دوران میں آپ یہ دیکھیں گے کہ قرآن مجید نے جہاں اپنا ذکر کیا ہے وہاں اس کا ایک نام الگ ہے. قرآن کے نام اتنے ہیں قرآن میں، جیسے بشیر، رحمت، حکیم، مجید، عزیز، عظیم، شفا، تبیان، برہان، بیان، حجت، تذکرہ، ذکر، نور، علی حکیم، یہ قرآن کے نام ہیں. میں نے مختصر صرف اس لیے کہ آپ کو اندازہ ہو کچھ نام گنوا دیے، بہت سے نام ہیں. تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ جیسے دوست محبت میں کسی دوست کو کسی نام سے یاد کر لے، کوئی لقب دے دے، کوئی خطاب دے دے، نہیں. جب قرآن کے لیے کوئی لفظ استعمال ہو رہا ہے حکیم،
تو اس کے معنی یہ کہ حقیقت حکمت قرآن ہے. جب یہ کہا گیا ذکر, حقیقت ذکر قرآن. جب یہ کہا گیا نور, حقیقت نور قرآن ہے. جب یہ کہا گیا رحمت تو حقیقت رحمت قرآن ہے. جب یہ کہا گیا شفا تو حقیقت شفا قرآن ہے. یعنی کوئی لفظ ایسا نہیں ہے, کوئی صفت ایسی نہیں ہے جس میں مبالغہ ہو, بلکہ ہر صفت انتباق پاتی ہے جا کر قرآن پر اس طرح سے جیسے یہ لفظ اسی کے لیے بنا ہو. یہ دوسری منزل بحث کی کہ قرآن مختلف ناموں کے ساتھ جلوہ گر, مختلف ناموں کے ساتھ جلوہ گر. اور اگر آپ کا حافظہ قوی ہے تو آپ گواہی دیں گے کہ گزشتہ سال اسی طرح سے جب میں نے تفسیر کی تقریروں کو شروع کیا تھا تو میں نے محی الدین عربی کا حوالہ دیا تھا. محی الدین عربی نے ایک تفسیر لکھی ہے قرآن کی اور اس کا نام ہی ہے تفسیر شیخ اکبر. مقدمہ قائم کیا, مقدمہ قائم کیا, پہلا مفسر ہے عالم اسلام کہ جس نے مقدمے میں یہ لکھا کہ قال الصادق علیہ السلام. یہ پہلا مفسر ہے عالم اسلام میں جس نے امام جعفر صادق سے تفسیر کو سنا. ایک عجیب بات, یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مولانا روم بڑے قابل احترام ہوں گے مگر پوری مثنوی میں امام صادق کا نام نہیں ہے. اسی طرح سے اور بڑے بڑے مفکر امیر المومنین تک تو آتے ہیں اور آگے بڑھ گئے تو حسین ابن علی تک نظر جاتی ہے, مگر اس کے بعد ایسا معلوم ہوتا ہے کہ رشتے کو گم کر دیا, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سلسلے کو چھوڑ دیا. ظاہر ہے جہاں سلسلہ فکر ٹوٹا وہاں مذہب کی فکر مسلسل نہ رہ سکی. محی الدین عربی کی نظر دور تک گئی, مقدمے کو شروع کیا, یہ نایاب ہے تفسیر ان کی, مقدمے کو شروع کیا قال الصادق علیہ السلام ان اللہ تبارک و تعالی تجلا لعبادہ فی القرآن. امام صادق نے فرمایا کہ اللہ نے اپنے بندوں کے لیے قرآن میں تجلی کی. میں کتنا جامع جملہ ہے, اللہ نے اپنے بندوں کے لیے قرآن میں تجلی کی ہے. تو قرآن سور ہے, سور ہے قرآن, جہاں ہر آن جلوہ ہے, ہر سورے میں جلوہ ہے, ہر آیت میں جلوہ ہے, ہر لفظ میں جلوہ ہے, ہر حرف میں جلوہ ہے. اتنی تجلیاں ہیں قرآن, اور یہ امام صادق ہی کہہ سکتے تھے. تو مقدمے میں محی الدین عربی نے امام صادق کا تذکرہ کیا اور یہ کہا کہ امام نے یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ نے اپنے بندوں کے لیے قرآن میں تجلی کی ہے. اور ادھر علماء نے یہ بتلایا کہ قرآن مأدبۃ اللہ, قرآن اللہ کا بچھایا ہوا ایک دسترخوان ہے, دسترخوان ہے, اس پر بہت سی نعمتیں رکھی ہوئی ہیں جو جتنا سیر ہونا چاہے. یہ دعوت عام ہے. اب تجلی کی فکر میں جائیے یا نعمت کے حصول کے لیے جائیے, دونوں اعتبار سے قرآن آپ کے لیے کافی ہے, وافی ہے, اور صحیح معنی میں ہدایت اور رحمت ہے بشرط طلب, اس لیے کہ رصد بغیر طلب نہیں, رصد بغیر طلب نہیں, طلب ہو تو آتا ہے. اب آغاز تفسیر میں بحیثیت مسلمان سے جن چیزوں کو بے انتہا احتیاط کے ساتھ
پہنچنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ ان دنوں میں کہ جن دنوں کو اللہ سے نسبت ہے, ماہ مبارک رمضان کے یہ دن اللہ کے دن ہے, تو ان دنوں میں اگر قرآن پڑھا جائے اور اس میں 47ویں سورے کے حکم کے اعتبار سے کہ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, کیا ہو گیا یہ لوگ قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے, ان کے دلوں پر کفر کیوں پڑے ہوئے ہیں. اگر اس آیت پر حکم کرتے ہوئے کوئی تدبر کرنا چاہے تو کیا دنیا اس کو بدعت کہے گی؟ یہ مستقل مسئلہ ہے جو اس وقت قرآن سے متصل ہے. یعنی جہاں قرآن میں غور و فکر کی کوشش کی تو بے اختیار کہا گیا کہ یہ جرات کیسے ہوئی کہ غوامس تک آپ پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ جرات کیسے ہوئی کہ قرآن کے باطن کو سمجھنے کی آپ کوشش کر رہے ہیں, یہ جرات کیسے ہوئی کہ آپ اس پردے کو ہٹانا چاہتے ہیں کہ جس پردے کو مصلحتوں کے اعتبار سے ڈالا گیا. تو ہم اس لیے حیران ہیں کہ یا تو خود قرآن کے حکم کی تعمیل کی جائے, ان نفی ضالح کا لایاتی لقوم یعقلون, اس قرآن میں آیتیں ہیں مگر اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لے, اس قرآن میں آیتیں ہیں مگر اس قوم کے لیے جو فکر سے کام لے, لعلہم یتفکرون, تاکہ وہ فکر سے کام لے. تو دو ہی تو چیزیں ہیں, یا تفکر یا تعقل, اور ایک دوسرے سے مسلسل. تو تفکر و تعقل کا نتیجہ تدبر, سورہ محمد کی آیت ہے یہ, افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, کیا ہو گیا یہ قرآن میں تدبر نہیں کرتے, کیا ان کے دلوں کا قفل پڑے ہوئے. تو اپنے دلوں کے قفل خدا کے لیے ملت کھولے اور تدبر کی کوشش کرے قرآن میں, ورنہ بغیر تدبر کچھ نہیں. صرف اس لیے نہیں ہے کہ میت کے سرحانے سورہ یاسین پڑھا جائے, صرف اس لیے نہیں ہے کہ بیمار کو لکھ کے اس کا پانی پلا دیا جائے, صرف اس لیے نہیں ہے کہ مصیبتوں کے دور کرنے کے لیے سورہ یاسین کو پڑھا جائے. یہ 83 آیتوں کا سورہ جان قرآن ہے, قلب قرآن ہے, اور چونکہ آپ سب کو یاد ہے اس لیے میں نے یہ چاہا کہ جیسے جیسے اس کا ترجمہ آگے بڑھتا جائے گا آپ محسوس کو معقول بناتے جائیں گے, یعنی آپ کے حافظے کی وجہ سے اس وقت یہ سورہ محسوس ہے, آپ کے حص میں ہے, اور اس کے بعد آپ اس کو معقول بنائیں. تو اس سورے کو جیسے ہی آپ شروع کریں تو قبل اس کے کہ پہلے لفظ پہ اس کے غور کیا جائے, ظاہر ہے کہ آپ پھر ایک مرتبہ اسی تمہید کی بحث میں یہ بھی غور کریں گے کہ قرآن سب کے ہاتھوں میں, قرآن سب پڑھتے ہیں, پھر یہ صورت اختلاف کیا ہے. دیکھیے نماز اختلافات ہیں, فروحات, زکات اختلافات ہیں نصاب میں, میراث اول و تعصیب میں اختلاف ہے, اور مختلف احکام. مگر بین الدفعتین جو کتاب ہے اس کے پڑھنے میں بھی اختلاف ہے, اس کے پڑھنے میں بھی اختلاف ہے, اور سب سے پہلا اختلاف یہ ہے کہ بسم اللہ کو پڑھا جائے یا نہ پڑھا جائے. پہلا, اور اس سے ضخیم کتابیں لکھی گئیں, ضخیم کتابیں لکھی گئیں کہ بسم اللہ کو پڑھا جائے یا نہیں. راوی کہتا ہے کہ عبید بن کعب نماز پڑھ رہا تھا, رسول آئے, آواز دی عبید,
اس نے جواب نہیں، نماز میں مشغول. ارشاد فرمایا عبید، اس نے جلدی سے نماز ختم کی اور کہا اللہ کے رسول آپ معاف کریں، میں نماز پڑھ رہا تھا. آپ نے فرمایا مجھے معلوم تھا تو نماز پڑھ رہا ہے مگر میں پکار رہا تھا، میں پکار رہا تھا، تو نے قرآن کو پڑھا؟ کہ اللہ کے رسول قرآن ہے کیا؟ کہ قرآن میں یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اے صاحبان ایمان، اللہ یا اس کا رسول پکارے فوراً جواب دو تاکہ زندگی ملے. میں پکاروں تو جس حالت میں ہو جواب دو، یعنی کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں نہیں، رسول پکار رہا ہے. باقی علماء نے رسول پکار رہا ہے، یعنی وہاں رسول کو یہ جواب نہیں دیا جا سکتا کہ جی میں نماز پڑھ رہا ہوں. جانے نماز ہے رسول، روح ہے نماز ہے رسول، رسول آواز دے رہا ہے تو اس کے معنی یہ کہ وہ آواز اب غیر خدا کی طرف متوجہ نہیں کر رہی ہے. جو آواز غیر خدا کی طرف متوجہ کرے اور نماز سے ہٹا دے اس سے نماز باطل ہے. اور آپ اگر اس کی طرف رخ کریں، آپ جواب دیں یا گفتگو شروع کر دیں، نماز باطل ہو جائے. رسول پکار رہا، اچھا تمہیں ادھر آؤ، تم نے کون سا سورہ پڑھا؟ کہ حضور میں نے سورہ حمد کا پھر پڑھا. اس نے بے اختیار شروع کیا الحمدللہ رب العالمین. آپ نے اچھا تمہیں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہ یا رسول اللہ، یہ کبھی وضاحت نہیں ہوئی تھی کہ یہ سورہ کے ساتھ ہے. میں ہر سورے کے ساتھ. اب یہاں علماء نے بحث پیدا کی کہ بسم اللہ سورے کے پہلے ہے یا سورے کے آخر میں. جہاں سورہ ختم ہوا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے یا سورے کے پہلے ہے. دونوں صورتوں کو محققین نے غلط قرار دیا کہ اگر سورے کے پہلے ہوتا تو سورہ برات کے پہلے ہوتا، اگر ہر سورے کے بعد ہوتا تو سورہ انفال کے بعد ہوتا. یہ ہر سورے کے بعد کی اصطلاح آپ سمجھ رہے نا، یعنی قل اعوذ برب الفلق، سورہ ختم ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس. اگر ہر سورے کے بعد ہوتا تو قل اعوذ برب الناس کے بعد ہوتا. گفتگو سمجھ میں آ رہی ہے؟ سورہ انفال کے بعد ہوتا. تو علماء نے طے کیا نہ سورے کے پہلے ہے نہ سورے کے بعد. جہاں سورے کے ساتھ آیا وہاں ہے، جہاں نہیں آیا وہاں نہیں ہے. جہاں نازل ہوا وہاں ہے، جہاں نازل نہیں ہوا وہاں نہیں ہے. جہاں نازل ہوا وہاں سورے کے ساتھ آیا. یہ بحث توسی کی ہے، صاحب تبیان کی، اور ہمارے اکابر علماء نے اسی بات کو طے کیا کہ جس سورے کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم نازل ہوا اس کو لکھ لیا گیا، اس کو پڑھا گیا، اور اس کے ساتھ ہی پڑھنا چاہیے. مگر مصیبت یہ ہے کہ صرف رسمی طور پر اس جملے کے معنی پر غور کرنے کے بعد کہ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے، بس اتنی اہمیت دی اس کی، تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ نماز میں آیت چھوٹ گئی. اور رسول نے ارشاد فرمایا کہ جس نماز میں سورہ حمد کے ساتھ بسم اللہ نہ ہو وہ نماز باطل ہے. اب کتنی نمازیں کہاں کہاں باطل ہو رہی ہیں اس کا آپ اندازہ کریں. سورہ حمد کے ساتھ اگر بسم اللہ نہ ہو نماز باطل، اور بغیر سورہ حمد نماز نہیں. تو ایسی منزل پر جہاں خود بسم اللہ الرحمن الرحیم سے عدم توجہ کے بنا پر ایک اتنی محتم شان آیت چھوٹی جا رہی ہو، تو وہاں بجز اس کے اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ بسم اللہ غلط. ابتدا غلط،
آپ نے چھوڑ دیا، آپ نے غور نہیں کیا. تو اب جس بسم اللہ الرحمن الرحیم کے 19 حرفوں کے لیے یہ کہا جائے کہ اس میں آزم ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے، جب جب کبھی موقع ملے، جس وقت پریشان ہو، برکت چاہو، شفا چاہو، آگے بڑھو، پیچھے ہٹو، جس کام میں جاؤ، جس بندگی کی طرف جاؤ، وہ بغیر اس آیت کے آگے نہ بڑھو. تو کتنی محتم بشان آیت ہے یہ کہ نام سے اللہ، نام سے اللہ. حکومت پر عموماً جتنے افراد آتے ہیں ان کی بظاہر نہ صحیح دلی تمنا یہ ہوتی ہے کہ کسی مقام پر ان کو بلا کر کسی تعمیر، مدرسہ، کوئی عمارت، کوئی عدلیہ کا ایوان، کوئی تجارت خانہ، کوئی سرا، پر کوئی ایسی چیز ہو کہ جس کا افتتاح ان سے کروایا جائے اور وہاں ان کا نام لکھا جائے کہ ان سے افتتاح ہوئی. مگر ہوا یہ کہ تاریخ بتلاتی ہے کہ معلوم نہیں اب تک کتنی شہنشاہیاں آئیں اور کس کس کے نام سے کس کس کہاں کہاں سنگ بنیاد رکھے گئے. ہم کو اب یاد بھی نہیں ہے. قدیم تمدنوں پر نگاہ تو جاتی ہے مگر یہ نہیں معلوم ہے کہ اس تمدن کی بنیاد کس نے رکھی. یہ صرف اسی ذات واجب کو یہ بات زیب دے گئی کہ اپنے نام سے ابتدا کرے، اپنے نام سے ابتدا کرے. نہ کسی امپراتوریت کی مجال ہے، نہ کسی بااقتدار شہنشاہیت سے ممکن ہے کہ وہ کسی موقع پر یہ کہے کہ میرے نام سے یہ کام شروع ہو. یہ اسی ذات کو زیب دیتا ہے جو خالق کل ہو کہ ہاں اب شروع ہو تو میرے نام سے. اور پھر یہ نہیں کہ جبر ہے، یہ نہیں کہ استبداد ہے، ظلم ہے کہ ہاں شروع کرو میرے نام سے. نہیں، میں رحمان ہوں اس لیے شروع کرو، میں رحیم ہوں اس لیے شروع کرو. لطف عام میں نمرود بھی پل رہا ہے، فرعون بھی پل رہا ہے، اس لیے شروع کرو. لطف خاص میں مومن کو حلب صلاحیت دے رہا ہوں، اس لیے شروع کرو. میرے نام سے شروع کرو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس لفظ کو ذرا سا رکھ، ذرا سا تھوڑی دیر کے لیے ذہن میں محفوظ رکھ کے، والقرآن الحکیم، قسم ہے قرآن حکیم، قسم ہے قرآن حکیم کی. مامون کے دربار میں امام رضا نے یحیی بن اکتم سے کہا کہ تجھ کو معلوم ہے میرے جب کا نام کیا ہے قرآن میں؟ اس نے کہا فرزند رسول، ارشاد ہو، بہت سے نام ہیں. کہا نہیں، گواہی پر قرآن کی، اور اس گواہی پر کہ جہاں قرآن حکیم کی قسم دی جائے، میرے جب کا نام ہے یاسین. میرے جد کا نام ہے یاسین. اور ہمارے علماء نے کہا کہ زبان طے میں یاسین کے معنی ہے اے انسان، یا حرف ندا اور سین انسان، اے انسان. ہم کو اعتراض نہیں ہے اگر کسی زبان کا یہ ترجمہ ہو، اس لیے کہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان. اگر وہی انسان ہے تو وہ ہے جو قرآن کے ساتھ ہے.
اس کو علم دیا، انسان کو خلق کیا. اگر وہی انسان ہے تو ظاہر ہے کہ ایمان کی گفتگو مکمل ارشاد ہے. میرے جب کا نام ہے یاسین، مگر ایک عجیب بات یہ ہے کہ یاسین قسم ہے قرآن حکیم کی، یعنی یاسین و قرآن ساتھ ہیں، یاسین و قرآن ساتھ ہیں. یحییٰ نے عرض کیا فرزند رسول آپ نے کیوں اصرار کیا اس بات پر کہ آپ کے جب کا نام یاسین ہے؟ اس لیے اس بات کہ قرآن حکیم کی قسم انکا بتحقیق کہ تو مرسل ہے، تو مرسلین میں سے ہے. یاسین یاسین تو مرسلین میں سے ہے. تو معصوم نے کہا یحییٰ اللہ نے ابراہیم کے لیے یہ کہا ہے کہ سلام علی ابراہیم، کہا تو اللہ نے نوح کے لیے کہا سلام علی نوح فی العالمین، کہا تو اللہ نے موسیٰ و ہارون کے لیے کہا سلام علی موسیٰ و ہارون، کہا. آپ نے ارشاد فرمایا کیا آل ابراہیم کا بھی سلام کیا، آل نوح پہ سلام کیا، آل موسیٰ پہ سلام کیا، آل ہارون پہ سلام کیا؟ کہا نہیں، کہا سلام علی آل یاسین. یاسین اگر قرآن حکیم کے ساتھ ہے تو یاسین کی تمام تر خواہش یہ ہے کہ قرآن حکیم اب قیامت تک تنہا نہ رہے، اب قیامت تک تنہا رہے نہ رہے. یاسین بھی قرآن حکیم کے ساتھ، آل یاسین بھی قرآن حکیم کے ساتھ. یہ گفتگو آگے بڑھ رہی ہے اس مقام پر آپ کے حفظ کے لیے ایک عجیب گفتگو چل رہی ہے، اور وہ گفتگو اہم ہے. اس لیے ممکن ہے کہ اسی کو آپ کی تمہید کا خلاصہ سمجھ لیں، مگر یاد رکھیں جو خود کہا جا رہا ہے. امام احمد ابن حنبل رضی اللہ عنہ عالم اسلام کے بہت بڑے محدث ہیں اور فقیہ بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں محدث بھی ہیں، یعنی دونوں کو میں نے جمع کیا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ فقیہ ہیں، محدث نہیں ہیں. امام شافعی فقیہ ہیں، محدث نہیں ہیں. صرف امام مالک اور امام احمد ابن حنبل یہ دو فقیہ ہیں محدث، انہوں نے احادیث کو جمع کیا موطا میں، انہوں نے احادیث کو جمع کیا مسند میں. امام احمد ابن حنبل کو سب سے زیادہ جس نے سراہا ہے ہندوستان کے علماء میں، اور جس پر صفحات کے صفحات لکھ ڈالے شاہ ولی اللہ نے، کہ یہ وہ مجتہد ہے کہ جس نے صحیح طور پر ہم کو دین اسلام سے مانوس کیا ہے. اس قوت کے ساتھ انہوں نے امام احمد ابن حنبل کی تعریف کی. امام احمد ابن حنبل کا راوی ان کا بیٹا ہے عبداللہ ابن احمد. جتنی روایتیں ہم مسند کے لیے لیتے ہیں وہ سب ان کے بیٹے سے لیتے ہیں، عبداللہ ابن احمد. عجیب بات یہ ہے کہ امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند کی تیسری جلد، چوتھی جلد، پانچویں جلد، یعنی تینوں جلدوں میں ایک روایت نقل کی. اس لیے کہ نوجوان دل و دماغ ہیں، یاد رکھیں اور کبھی گفتگو میں شاید آپ کام لے سکیں. تیسری جلد، چوتھی جلد، پانچویں جلد، ایک ہی روایت مگر راوی الگ. تیسری جلد کا راوی ابو سعید خدری صحابی، چوتھی جلد کا راوی
زید ابن ارقم، پانچویں جلد کا راوی زید ابن ثابت. عام مسلمانوں کے اعتبار سے جامع قرآن، تینوں جلدوں میں ایک روایت لکھی، اس روایت پر بحث کی حاکم نے مستدرک، اور حاکم کی اس بحث کو محققین نے بہت غور سے پڑھا، اور اس کے بعد جیسا کہ ہمارے علماء نے لکھا اس کا تعاقب نہیں کیا، لفظ کو آپ سمجھے تعاقب نہیں کیا بلکہ انجان ہو گئے، بحث کو پڑھ کے انجان ہو گئے. یعنی حاکم نے مستدرک میں امام احمد ابن حنبل کی ان تینوں حدیثوں پر تبصرہ کیا، جو ایک حدیث پر تبصرہ کیا جو تین راویوں سے، اور وہ حدیث آپ سب کو یاد ہے، اور وہ حدیث یہ ہے انی تارکن فیکم مستقل ہے. میں تم میں دو گرا قدر چیزیں چھوڑ رہا ہوں، اللہ کی کتاب میری طرف، اور اس کے بعد کوئی جملہ نہیں ہے. اس کے بعد جو جملہ ہے مسند میں وہ یہ ہے وَإِنَّهُمَا لَنْ يَفْتَرِقَا، یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوتے، یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوتے. تو اب مسلمان تسلیم کریں یا نہ کریں، ترمذی نے لکھا، امام احمد ابن حنبل نے لکھا، مستدرک حاکم نے لکھا، اور بعد میں آنے والے سارے علماء نے لکھا کہ انہما لن یفترقا، یہ آپس میں جدا نہیں ہوتے، آپس میں جدا نہیں ہوتے. تو اس اعتبار سے اگر یہ آپس میں جدا نہیں ہوتے ہیں تو نہ یاسین قرآن حکیم سے الگ ہے، نہ آل یاسین قرآن حکیم سے الگ ہے، اور قیامت تک یہ ساتھ ساتھ ہیں، حتی یردا علی الحوض، یہاں تک کہ دونوں میرے پاس حوض کوثر پہ وارث ہوں گے. قرآن حکیم بھی آئے، قرآن حکیم بھی آئے، اور آل یاسین، قسم ہے قرآن حکیم، یاسین اے انسان، اے انسان. شیخ اکبر محی الدین عربی نے اب بحث شروع کی، عجیب غریب بحث تھی، آپ بھی لطف اندوز ہو، رائے میں شریک ہونا ضروری نہیں ہے اور نہ ان کی رائے سے ساد کرنا ضروری ہے، مگر بحث یہ ہے کہ قرآن مجید میں تمام حروف مقطعات کے جو بھی معنی ہوں، مگر یاسین نے ثابت کر دیا کہ یاسین پیغمبر کا نام ہے، طٰہٰ پیغمبر کا نام ہے، نون والقلم وما یسترون نون پیغمبر کا نام ہے، نفس محمد، سواد سواد والقرآن ذی ذکر، ارشاد فرمایا سواد پیغمبر کا نام ہے، سورت حقیقت محمد، قاف والقرآن المجید، قاف قلب محمد. یہ بحث محی الدین عربی کی کہ قاف قلب محمد، صاد سورت محمد، نون نفس محمد، طٰہٰ ذکر طہارت ختم مرتبت، یاسین انسانیت کاملہ محمد. صرف گفتگو یہاں پہ رہ جاتی ہے، اگر یاسین سے آل یاسین ثابت ہے تو پھر آل طٰہٰ کیوں نہیں؟ کیا پیال ہے ادب میں اضافے کے لیے آل نون کیوں نہیں؟ آل قاف کیوں نہیں؟ کیا پیال ہے؟ شاید کبھی کوئی زمانہ بعد میں رہبری کرے کسی منزل پر کہ جہاں یہ طے ہو جائے کہ اگر آل یاسین اور آل طٰہٰ اب استعمال میں ہیں، آل یاسین اور آل طٰہٰ اب استعمال میں ہیں، تو کوئی دنوں کے بعد کچھ اور حروف مقطعات سے غور کرنے کی کوشش کی جائے. مگر حقیقت یہ ہے کہ
کے آل یاسین ہی کو خبر ہے کہ لفظ یاسین کی اہمیت کیا. میں سمجھتا ہوں کہ جن کی نظر مقاتل پر ہے وہ اس بات کی تائید کریں گے کہ حسین ابن علی نے سید الساجدین کو آخری دعا کی تلقین کی ہے آخری رخصت پر, اور اس کو علماء کے سوانح حیات کو نقل کرتے ہوئے شیخ عباس قمی نے اس دعا کو نقل کیا کہ اس دعا کے الفاظ یہ ہیں کہ باپ نے بیٹے کو یعنی امام نے امام کو یہ ارشاد فرمایا کہ جب کبھی مصیبت پڑے تو تم دعا کو اس طرح سے شروع کر سکتے ہو, الہی بحق یاسی. حسین ابن علی سید الساجدین, دعا ذرا سی طولانی ہے, پہلا جملہ الہی بحق یاسین والقرآن الحکیم. یاسین کا واسطہ قرآن حکیم کی قسم کے ساتھ. تو امام جانتا ہے کہ اس جملے کے اس لفظ کے رموز کیا ہیں اور کس انسانیت کی طرف اشارہ ہے کہ جو قرآن حکیم کے ساتھ ساتھ ہے. گفتگو آج ختم ہو رہی ہے, تمہید میں زیادہ وقت نہیں لوں گا. اگر قرآن ذکر ہے تو یاسین ذکر ہے, اگر قرآن رحمت ہے تو یاسین رحمت ہے, اگر قرآن بشارت ہے تو یاسین بشارت ہے, اگر قرآن ہدایت ہے تو یاسین ہدایت ہے, اگر قرآن نور ہے تو یاسین نور ہے, اور اگر قرآن شفا ہے تو یاسین شفا ہے. قرآن کے جتنے نام ہے وہ سب سادے آتے ہیں محمد عربی پر. اب ایک مستقل بحث ہوگی اور یہ بحث بڑی دلچسپ ہوگی اگر اس سے آپ غور کریں کہ یہ نام کیسے سادے آتے ہیں. اگر ذکر کہا قرآن کو کہ سواد القرآن ذکر, تو پیغمبر کے لیے کہہ دیا انا انزلنا الیکم ذکرا انا ارسلنا الیکم ذکرا رسولا, ہم نے تمہارے پاس ذکر کو رسول بنا کے بھیجا. ایک عجیب بات ہے, جس جس صفت سے قرآن کو یاد کیا اتنے ہی صفات پیغمبر کے لیے اثر کی, اور اس مقام پر جب دربار معمول میں یحییٰ نے کہا کہ فرزند رسول آپ آل یاسین ہیں, ریاست میں ہاں اس لیے آل یاسین ہیں کہ ہم اہل ذکر ہیں. سلسلے کو اس لیے کہ ذکر نام ہے رسول کا, انا ارسلنا الیکم ذکرا رسولا, ہم نے تمہارے پاس ذکر کو رسول بنا کر بھیجا. اور ہماری شان یہ ہے فسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اہل ذکر سے پوچھو اگر تم نہیں جانتے ہو. ہم اہل بیت ہیں, ہم اہل ذکر ہیں. اس اعتبار سے شاید کبھی کسی پر کہیں یہ فکر کرا نہ گزرے کہ عام طور پر پڑھے جانے والے سورے میں اتنی مشکلات ہیں تفسیر میں کہ جہاں سے علماء نے گزرتے وقت بڑی کاوشوں کے ساتھ بڑی جد و جہد کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کی ہے. اور ہمارے پاس دستور تفسیر یہ ہے کہ اگر نص معصوم ہے تو آگے بڑھو, اور اگر معصوم رہبری نہیں کرتا تو اپنی طرف سے تاویل ناممکن, اپنی طرف سے تفسیر ناممکن. تو اب معصومین کے ارشادات کی روشنی میں اس سورے کو دیکھنا پڑے گا, اس سورے کو دیکھنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ طے کرنا پڑے گا کہ عملی دنیا میں ہماری عملی زندگی میں ہم کو اس سورے کی کتنی ضرورت ہے.
سکرات میں تو ہے ہی، مگر صبح سے شام تک کتنی مرتبہ اس سورے کی ضرورت ہے کہ جہاں بے اختیار آپ سے یہ کہا جاتا ہے کہ یاسین سے لے کے آخر سورے تک آج یا کل جب آپ تلاوت کریں اور اس کا ایک سینوپسس تیار کریں سورہ یاسین کا کہ اس میں کیا کیا ہے، تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس میں مبدا ہے، اس میں معاد ہے، اس میں رسالت پر گفتگو ہے، اس میں ہدایت کا تذکرہ ہے، اس میں اہم ترین اصول پر بحث ہے، اور آخر میں کچھ منزلیں ایسی ہی ہیں کہ جہاں سے نظر بچا کے گزرنے والا مفسر بھی اس لیے حیران ہے کہ اگر ایک معنی اپنی طرف سے یہاں وہ کر لیتا ہے تو پھر ایسے الفاظ قرآن میں جہاں جہاں آئے ہیں وہاں بجز حیرانی کے اور کچھ نہیں ہوتا، مثال وکل شیئن احصیناہ ہو فی امام المبین۔ آپ کو معلوم ہے مفسرین نے کیا کیا، ہر جگہ ایمان کے نئے معنی لیے، ہر جگہ ایمان کے نئے معنی لیے، اور یہاں آ کے کہہ دیا وکل شیئن احصیناہ ہو فی امام المبین کا امام لوح محفوظ ہے۔ دوسرے مقام پر ایمان کے معنی کیے یوم ندعو کل اناس بامامہم، تو کہا ہم بلائیں گے نامہ اعمال کے ساتھ، وہ امام نامہ اعمال ہے، یہاں لوح محفوظ ہے، اور پھر وہاں انی جاعلک للناس اماما، میں تجھ کو انسانیت کے لیے امام قرار دیتا ہوں کا رہبر ہے۔ تو اب اگر ایک ہی لفظ کے معنی قرآن میں مختلف مقامات پر بدلتے جائیں تو کیا حق پہنچتا ہے کسی مسلمان کو کہ امام فخر الدین رازی سے استفادہ کرے، یا محی الدین عربی سے استفادہ کرے، یا جار اللہ زمخشری صاحب قصاب سے، ایک ہی معنی کے لیے وقف کر کے پورے قرآن کو سمجھا دے کہ یہ معنی ہر جگہ پہ ہے۔ الہی و سیدی و مولایا و ربی، خدا مندہ ہم کو کامل امام، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلا، ملت کو متحد کر، اسلام کو اور اہل اسلام کو اپنے ایمان و یقین کا مستحکم فرما، تعجیل فرما، والا جب کا وفی والا امن کا وفی والا قصص الامت المعصوم بقیت کا بنی جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا غریب الغرباء یا مهین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا شمس الشموس وانیس النفوس المسكون غريبا وحيدا شهيدا بالرسول ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا نور الله يا حجة الله يا صاحب العصر والزمان، الأجل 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 الأمان الأمان الأمان، السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة جميعا ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.